بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی خوبصورت بات، زندگی چائے کے ایک کپ کی مانند ہے کہ جسے عمر کے آخری لمحے تک گھونٹ گھونٹ پینا پڑتا ہے۔ چاہے تلخی کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو جائے، لیکن ہر تلخ لمحے میں ایک چمچ خلوص اور محبت کی شکر ملا کر ذائقے کی تلخی کو دور یا کم کیا جا سکتا ہے۔ اصل زندگی تو آگے ہے، ہر تنگی کے بعد کشادگی ہے۔ ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھیں۔